औज़ु बिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। लाखों करोड़ों दुरूद व सलाम नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर और उनकी आल पे। हार्ट टॉक के एक नए प्रोग्राम के साथ आपका मेज़बान सरदार ताहिर महमूद आपकी खिदमत में हाज़िर हूँ। आज जो मेरी मेहमान शख्सियत है वो एक मजहबी और समाजी और सियासी शख्सियत होने के साथ साथ एक कारोबारी शख्सियत भी हैं। गुजरांवाला के एक मारूफ सियासी घराने से भी उनका ताल्लुक़ है और पिछले दिनों गुजरांवाला के एक दरीना मसला हाफजाबाद रोड के ऊपर उन्होंने जमकर एक तहरीक का आगाज़ किया, तो उसके नतीजे में उसके अंदर खातो खा फ़वायद हुए उस इलाके को। तो उस हवाले से सियासी हवाले से और कारोबारी सिटी हाउसिंग सोसाइटी के सदर भी हैं और उस हवाले से जो रिहायशी आबादी है उनके, तो इस हवाले से भी बातचीत होगी। और मेरी जो आज की मेहमान शख्सियत है खालिद महमूद चियाल साहब हैं, जो मेरे आज के मेहमान होंगे हार्ट टॉक के। उनसे बातचीत शुरू करने से पहले यहाँ लूँगा एक छोटा सा ब्रेक। वेलकम बैक। हार्ट टॉक के आज के जो मेरे मेहमान हैं खालिद महमूद चियाल साहब हैं। बहुत शुक्रिया खालिद साहब, आपने अपने कीमती टाइम में से टाइम दिया मुझे। और कैसे आपका भी शुक्रिया कि आप आए। और तबीयत ठीक है? अल्हम्दुलिल्लाह, करम अल्लाह पाक। बड़े अरसे बाद आपसे बात हो रही है, मुलाकात हुई है। ये ऐसे ही है। और सबसे पहले आपसे पूछूंगा कि आपका भाई इलाका कौन सा है बेसिकली और कहाँ के रहने वाले? किला दीदार सिंह के आप? जी। तो इब्तदाई तालीम भी वहाँ की होगी आपकी? किला दीदार सिंह हाई स्कूल नंबर 1 की है। ठीक हो गया। मैट्रिक वहाँ से किया है। ठीक हो गया। और उसके बाद BA किया किला दीदार सिंह डिग्री कॉलेज से माशाल्लाह। और MA किया मैंने गवर्नमेंट कॉलेज गुजरांवाला से। जी। और अभी LLB कर रहा हूँ मैं। LLB भी साथ चल रही है? शुरू किया माशाल्लाह। तो खालिद साहब, आप नौजवानी के अंदर एक तुलबा तहरीक के भी बड़े सरगर्म रुकन थे, तो वो यादें, वो बातें, तो उस वक्त ये वो ज़िंदगी का बड़ा खुशगवार और सुनहरी दौर है। जी। उसमें इस्लामी जमीयत तलबा के साथ मैं वाबस्ता हुआ 16 साल की उम्र में। जी माशाल्लाह। रफीक बना, फिर उम्मीदवार, फिर रुकन, फिर मुतलक ज़िम्मेदारियों पर रहा मैं। जी। गवर्नमेंट कॉलेज गुजरांवाला की ज़िम्मेदारी रही, गुजरांवाला शहर की रही, किला की रही, किला कॉलेज की रही। सही। तो वो सीखने के वाले से और ज़िंदगी का एक रुख तयन करने के वाले से एक बेहतरीन दौर था। क्या आप समझते हैं कि जो तुलबा तहरीकें हैं, जैसे इस्लामी जी में तुलबा, ये जैसे तंजीमें अंजुमन तुलबा इस्लाम है, PSR थी, ये तुलबा तंजीमें होनी चाहिए? जी, इनका कोई ज़ाब्ता इखलाक होना चाहिए और ये ज़रूरी है वैसे, लेकिन उस सूरत ज़रूरी है कि यहाँ कॉलेज के अंदर, यूनिवर्सिटीज़ के अंदर इलेक्शन होने चाहिए। सही। उससे नई क़यादत सामने आती है और उभरने का मौका मिलता है और हकीकी लीडरशिप सामने आती है। तो मेरे ख्याल पे तो ये होनी चाहिए। आपका घराना भी तहरीकी है गलबत? जी, मेरे वालिद साहब भी जमात इस्लामी के रुकन थे और रफ़ाई कामों में काफ़ी एक्टिव थे वो। सही। तो इस वजह से आपको तो कोई प्रॉब्लम नहीं हुई जब इस्लामी जी में तुलबा? नहीं, वो तो पूरी सपोर्ट करते थे। पूरी सपोर्ट थी आपको। क्या तुलबा तहरीक से, आप इस्लामी जी में तुलबा से आपको कुछ रूहानी या तरबीती तौर पर कोई फ़ायदा हुआ? जी, बहुत फ़ायदा हुआ। और वो जो वक़्त होता है ना जवानी का, उसमें अटैचमेंट का ये फ़ायदा कि बंदा बेशुमार गलत चीज़ों से बच जाता है। सही। और उसको एक नज़रिया मिलता है, उसको एक शऊर मिलता है और सीखने का मौका मिलता है। सही। और जुल्म के ख़िलाफ़ एक डटने का जज्बा मिलता है। यानी उससे इंसान की अच्छी तरबियत होती है, नई लीडरशिप, जैसे आपने कहा पहले। बिल्कुल ऐसे। इस मुल्क को बेशुमार इस्लामी जी में तुलबा ने लीडरशिप दी है। ऐसे ही। सही। मुस्तक़बिल में आप जमात के साथ भी, शबाब मिल्ली के साथ भी अटैच रहे काफ़ी अर्सा, तो आप भी अब जमात इस्लामी के? मैं जमात इस्लामी का, लेकिन उस तरह से मैं एक्टिव नहीं हूँ कारोबारी मसरूफियत की वजह से, लेकिन मैं रुकन हूँ जमात इस्लामी। सही। क्या जमात इस्लामी की जो मौजूदा पॉलिसी है अपने झंडे, अपने निशान पर इलेक्शन लड़ने की, इससे आप मुतफिक हैं? और जो तहरीक चल रही है, धरना मुख्तलिफ सिटी ज़िला की सतह पे? हाँ जी, ये बेहतरीन है। अपने नज़रिए पे, अपने निशान पे, अपने नाम से ही जाना चाहिए और उसमें लोगों के मसाइल पे खुसूसन आवाज़ उठानी चाहिए। सही। और एक मसला हल करवा के दूसरे मसले की तरफ होना चाहिए। सही। हाँ जी।
یعنی اتحادی سیاست سے جو جماعت اسلامی باہر نکل میں آئی تو ہے، ہمیشہ اس کے خلاف رہا ہوں. اتحادی جماعت اتحادی سیاست ایم میں تو ہمیشہ خلاف رہا ہوں. خلاف رہے ہیں. یعنی ہاں جی. آپ ایز اے رکن جماعت یہ سمجھتے ہیں کہ اب جماعت صحیح راستے پہ چل پڑی ہے، جو مستقبل میں کبھی نہ کبھی اپنی منزل کی طرف تو جائے گی نا. اگر اس پہ قائم دائم رہے اور اس پہ جو عوامی مسائل ہیں ان کے اوپر پوری مؤثر طریقے سے آواز اٹھائیں، جس طرح کہ کراچی کے اندر حافظ نعیم الرحمان صاحب نے اٹھائی ہے، جی جی تو اس طرح کامیابی ممکن ہے. ممکن ہے. آپ گجرانوالہ کی جو قیادت ہے، جو گجرانوالہ کے اندر مسائل ہیں، کیا اس کے حوالے سے جو آگے بلدیاتی الیکشن ہو رہے ہیں، اس کے حوالے سے جو معاملات ہیں، اس کے حوالے سے آپ کیا رائے اپنی رکھتے ہیں؟ میں ویسے تو پریکٹیکلی تو سیاست سے آؤٹ ہوں، ٹھیک ہے. لیکن میں سمجھتا ہوں کہ جس جماعت نے بھی، اور خصوصاً جماعت اسلامی ایک اچھے لوگوں پہ مشتمل ایک جماعت ہے، جی جی اور فرقہ واریت سے بالا تر ایک جماعت ہے، اور ان کا ایک بہترین اور واضح نظریہ ہے. جی جی اور ان کو چاہیے کہ جو شہری مسائل ہیں، جیسے اگر صفائی کے مسائل ہیں، سیوریج کے مسائل ہیں، اور کوئی سوئی گیس کا مسئلہ ہوتا ہے، کوئی اجتماعی طور پہ لاقانونیت کا مسئلہ ہوتا ہے، اس پہ ان کو آواز اٹھانی چاہیے. صحیح. تو اسی طرح کامیابی ممکن ہے. کامیابی عوامی مسائل کو اجاگر کرا ہے. ٹھیک ہو گیا. آپ کی زندگی میں آئیڈیل کون ہے؟ آئیڈیل ظاہر ہے ہر مسلمان کا پیغمبر اسلام صلی اللہ علیہ وسلم آئیڈیل ہے. صحیح. ٹھیک ہے. ٹھیک ہو گیا. سیاسی طور پر پاکستان میں سیاسی طور پر آئیڈیل، جی جی اس وقت تو جو موجودہ سیاستدان ہیں ان میں سب سے جو بہتر سمجھتا ہوں جی جی وہ جو کراچی والے ہیں حافظ نعیم الرحمان صاحب، ٹھیک ہو گیا. ان کو ایز اے لیڈر میں بہتر سمجھ رہا ہوں کہ وہ ہر مسائل پہ آواز بھی اٹھا رہے ہیں ٹھیک. اور بڑے ایکٹیو رول ادا کر رہے ہیں. باقی جماعتوں میں تو میں کسی کو ٹھیک ہو گیا. یعنی ان کے ساتھ آپ نے جوانی کے اندر اپنے طلبہ تنظیم کے اندر بھی کام کیا ہوگا، وہ ناظم اعلیٰ بھی رہے ہیں. ہاں بس تھوڑا بہت کیا، لیکن ان کا موقع بڑا واضح ہے، دو ٹوک موقف ہے، اور بڑا انہوں نے ایم کیو ایم کو ٹف ٹائم دیا وہاں پہ ان کے ظلم کے دور کے اندر، اور وہاں پہ ایسے اقدامات کیے ہیں. الخدمت وہاں پہ بہت زبردست کام کر رہی ہے، پبلک ایڈ کمیٹی ان کی کام کر رہی ہے. بحریہ ٹاؤن کے ملک ریاض کو انہوں نے مجبور کر دیا لوگوں کو مطلب دینے واپس پیسے واپس کرنے پہ، اور بڑے بڑے کام نادرا کا انہوں نے کام کیا ہے، کے الیکٹرک کو انہوں نے ٹف ٹائم دیا ہوا ہے. صحیح. تو میں سمجھتا ہوں کہ اس طرح کی شخصیت جو ہے نا وہ ملک کی مفاد کے اندر ہے. ہاں ملک. صحیح ہے. اب جو موجودہ حالات ہیں، اس کے اندر کاروباری حالات جو آپ کے سامنے ہیں، کیا موجودہ گورنمنٹ کی جو پالیسی ہے، جو آپ کے شعبے کے متعلقہ، کہ اس سے آپ متفق ہیں کہ انہوں نے جو رعایتیں دی ہیں جو؟ ہاں جی، یہ پراپرٹی میں تو انہوں نے رعایتیں دی ہیں اس گورنمنٹ نے، چاہے اوورال مہنگائی بڑی ہو گئی ہے اور غریب کو غریب تر بھی کیا گیا ہے، لیکن پراپرٹی کے شعبے میں انہوں نے رعایتیں دی ہیں، اور اس سے کاروبار میں بہتری آئی ہے آپ کے کاروبار میں، آپ سمجھتے ہیں. صحیح. اب جو آپ نے کچھ عرصہ پہلے ایک تحریک شروع کی تھی، جو درینا مسئلہ تھا آپ کا علاقہ، بائی علاقہ کے قلعہ دیدار سنگھ ہے، اس روڈ کا حالات ایسے ہیں کہ بندہ کئی گھنٹے لوگ وہاں پہ ضلالت تھی ایک لوگوں کو گزرنے میں، ٹریفک جام رہتی تھی. تو آپ نے ایک تحریک شروع کی تھی، تو اس کا یہ ہوا کہ کچھ عرصہ پہلے کچھ بننا شروع ہوئی تھی، لیکن ابھی تک وہ تحریک سے وہ خاطر خواہ لوگ کہتے ہیں کہ فائدہ نہیں ہوا. کہ جو نہیں، اس میں دیکھیں یہ عرصہ دراز کا مسئلہ ہے سما روڈ کا. جی جی. اور وہاں پہ یعنی کہ ڈیلی 35 سے 40 ہزار گاڑیاں گزرتی ہیں. جی ایسے ہی. تو یہ ڈبل روڈ یہاں پہ بننا چاہیے تھا، جب سنگل بنا تب بھی ڈبل بننا چاہیے. جی جی. لیکن خیر وہ بن گیا. تو یہ 1.5 سال پہلے ہم نے ایک کمپین شروع کی، سب سے پہلے کہ قلعہ دیدار سنگھ کے اندر ایک جگہ پہ وہ مرمت کی جائے، لدے والا کے اندر اور کوٹ صاحب. اس کے ساتھ ہمارا مین ایجنڈا تھا کہ اس کو ڈبل کیا جائے. ٹھیک ہے. اس پہ ہم نے مہم چلائی، اس پہ دھرنے دیے، قلعہ دیدار سنگھ کے اندر، لدے والا بڑیچ کے اندر ڈی سی آفس کا ہم نے گھیراؤ کیا. کافی اس پہ سوشل میڈیا پہ کمپین چلی، وکلاء نے ساتھ دیا، صحافی برادری نے ساتھ دیا، علماء کرام نے ساتھ دیا، اور ایک بڑی زبردست مہم چلی. تو اس پہ اس وقت کے جو ڈی سی تھے سہیل اشرف صاحب، انہوں نے اس کو ڈبل روڈ کو اپنے جو ایجنڈا گورنمنٹ پنجاب کو دینا ہوتا ہے اس میں شامل کیا پہلی بار. اس کے بعد بھی ہمارا چلتا رہا. تو پھر یہ روڈ ڈبل منظور ہو گیا، اس کا فنڈ جاری ہو گئے، اور الحمدللہ یہ کام شروع ہے. یہ 1.5 سال کے اندر مکمل ہونا ہے. ظاہر اس میں پریشانی تو آئے گی. جی جی. لیکن ابھی ہمارا یہ مطالبہ تھا کہ جہاں پہ زیادہ خراب ہے کوٹ اسحاق عالم چوک، جی جی بہت زیادہ، باقی جہاں پہ مرمت ہو رہی ہے 7 گاڑیاں بھی گزر جاتی ہیں، لیکن یہاں پہ بڑے بڑے کھڈے بڑے ہوئے ہیں، وہاں پانی کھڑا ہوتا ہے، اور یہ عملی طور پہ بند ہے، حادثات ہو رہے ہیں،
خواتین وہاں پہ گر رہی ہیں، بچے گر رہے ہیں اس پانی کے اندر، کھڈوں کے اندر، تو اس کی فی الفور یہاں پہ تعمیر شروع کی جائے. صحیح. تو یہ ابھی ہم نے گورنمنٹ کے اوپر یہ پریشر. مطالبہ کیا ہوا ہے، اور اس پہ ہم نے 11 مارچ کا ایک دھرنا بھی اناؤنس کیا ہوا ہے عالم چوک کا، صحیح. کہ اگر یہ تعمیر نہیں شروع کرتے اس سے پہلے تو 11 کو ہم عالم چوک بند کر دیں. صحیح. جی جی. اس حوالے سے انتظامیہ سے آپ کی کوئی ملاقات ہوئی ہے؟ جی انتظامیہ سے، ہائی وے والوں سے ملاقات ہوئی ہے، ان کا کہنا تو ہے یہ آج یا صبح تک شروع کر لیتے ہیں. صحیح. اگر 11 تاریخ تک یہ اپنا بات سٹارٹ کر لیتے ہیں تو ٹھیک ہے، وگرنہ پھر 11 کو دھرنا ہوگا، عوامی دھرنا ہوگا یہ بھی. ٹھیک ہے. اس کے علاوہ آپ نے قلعہ دیدار سنگھ میں بھی کچھ عرصہ پہلے وہاں کا ایک درینہ مسئلہ تھا ہیلتھ کے حوالے سے، جی جی. تو 112 کے حوالے سے بھی آپ نے آواز اٹھائی، تو اس میں بھی آپ نے اللہ تعالیٰ نے آپ کو کامیابی دی. الحمدللہ 112 والوں کا بھی شکریہ ادا کرتا ہوں. تو ان سے ہم نے بات کی، انہوں نے کہا جی آپ یہ گاڑی ایک مرمت کروا لیں. جی جی. اور پھر میں اپنا قلعہ دیدار سنگھ میں دوستوں سے بات کی، اور وہاں پہ خصوصاً میں ذکر کرنا چاہوں گا ریاض چہل صاحب بھائی ہیں چھوٹے، انہوں نے اس کا بیڑا اٹھایا کہ میں یہ کرواتا ہوں، اور انہوں نے اس کو مرمت کروایا. اس وہاں پہ جگہ بھی دی انہوں نے صحیح سینٹر کے لیے. تو وہاں پہ الحمدللہ 2 گاڑیاں وہاں پہ لوگوں کی ہیلپ کے لیے موجود ہیں. صحیح. تو یہ قلعہ دیدار سنگھ کا ایک بڑا مسئلہ جو تھا وہ حل ہوا ہے صحیح. اللہ کے فضل و کرم سے. اس کے علاوہ نادرا کا بھی ایک معاملات تھے کچھ یہ بڑے معاملہ، جب میں قلعہ تھا تب تو ہم کافی کرتے تھے وہاں، نادرا کیا، پٹواری کیا، ٹھیکیدار کیا، ہاسپٹل کے تھے، پولیس کے، اور ہر قسم کے معاملات ہم کرتے تھے. جی جی. اور ہم ان کو مجبور کرتے تھے کہ آپ نے عوام کی آواز کو سننا ہے. جی جی. اور جب میں گجرانوالہ میں ضلعی صدر بنا تب ہم نے پاسپورٹ آفس کا کیا گراؤ، گیپکو کا کیا جب اوور بلنگ واپس کروائی، پولیس کا سی پی او آفس کا گراؤ کیا، بے شمار معاملات ہم یہاں پہ بھی کیے. آپ کب سے سٹی ہاؤسنگ کے اندر آئے؟ اور میں 2013 میں قلعہ دیدار سنگھ سے شفٹ ہوا ہوں. ٹھیک ہو گیا. اور یہاں پہ پھر پراپرٹی کا کام شروع کیا. ٹھیک ہو گیا. ساتھ یہاں پہ ڈیلرز کی کوئی نمائندگی نہیں تھی، کیونکہ ڈیلرز کے آپس کے تنازعات، پارٹیوں سے مسائل. صحیح. پھر ہم نے یہاں ڈیلر یونین بنائی، اس کا میں پہلا صدر بنا. ماشاءاللہ. اس کے بعد 2 سال کے بعد پھر ہم رہائشیوں کے بے شمار مسائل تھے یہاں سٹی ہاؤسنگ انتظامیہ کے متعلقہ. جی جی. قبرستان، سیوریج، گیس، بجلی، مساجد، بے شمار ایشوز تھے. جی جی. تو وہ پھر ہم نے انتظامیہ سے مل کے بات کر کے اور اپنا موقف ہر طرح سے پیش کر کے وہ الحمدللہ تقریباً 95% مسائل حل ہو گئے یہاں پہ. صحیح صحیح. ٹھیک ہو گیا. تو کیا جو آپ کا جو گروپ ہے گجرانوالہ پراپرٹی گروپ، آپ اس نام سے اس علاقے میں ایک آپ نے یہ ادارہ بنایا جس کے ذریعے اہتمام یہ ساری سٹی ہاؤسنگ کا آپ کام کر رہے ہیں، تو یہاں پہ جو ہے نا شفافیت کس طرح آپ لے کے آ رہے ہیں اپنے معاملات؟ یہ تو جو ہمارے دوست ہیں جو 2013 سے ہمارے ساتھ اٹیچ ہیں کاروبار میں، جی جی. وہی ہماری مارکیٹنگ کرتے ہیں، اور الحمدللہ وہ سارے ساتھ ہی اٹیچ ہیں. صحیح. تو یہ تو لوگ ہی گواہی دیں گے انشاءاللہ، میں اپنے منہ سے کہہ دوں صحیح کہ ہم کس طرح کام کرتے ہیں. صحیح. تو آپ اس سوسائٹی کی مستقبل میں کاروباری طور پر انویسٹمنٹ کے حوالے سے یا رہائشی علاقے سے اس سوسائٹی کی کیا دیکھ رہے ہیں آگے آنے والے وقت میں؟ سوسائٹی جو ہے وہ ان فیوچر انشاءاللہ امید ہے کہ یہاں پہ کافی ڈیلیں آ رہی ہیں، کافی پلاٹس یہاں پہ نئے آ رہے ہیں. صحیح. اور انویسٹمنٹ کے لیے بہتر جگہ ہے. بہتر جگہ، کیونکہ اس کا مقابلہ بے شمار بڑی سوسائٹیاں گجرانوالہ میں لانچ ہوئی ہیں، ڈی ایچ اے، جیسے کہ بے شمار اس کے مقابلے میں آپ سمجھتے ہیں کہ یہ اس کی لوکیشن ایسی ہے. جی ایک نیا ٹرینڈ دیا ہے یہاں گجرانوالہ کے اندر. صحیح. اور اس کی خوبصورتی آپ دیکھیں، اس کے روڈز آپ دیکھیں، اور کچھ چیزیں جو کمی تھی وہ ہم نے الحمدللہ مل جل کے دور کروا دی ہیں یا ہو رہی ہیں. صحیح. تو الحمدللہ یہ ایک بہترین سوسائٹی ہے. اچھا، اس سوسائٹی کا ایک اور درینہ مسئلہ قبرستان کا تو آپ نے حل کر دیا، ہاسپٹلائز پیٹرول پمپ کے حوالے سے اور ٹرانسپورٹ کے حوالے سے اس کا درینہ مسئلہ ہے اس علاقے. ہاں جی، یہ سٹی ہاؤسنگ کے جو چیئرمین ہیں ملک عامر صاحب، انہوں نے قبرستان کا مسئلہ حل کیا، اور سیوریج کے مسائل تھے وہ حل کیے، بجلی کے مسائل حل کیے، مساجد جو تھیں وہ پانی کی ٹینکیاں، اسکول کا بھی بات چل رہی ہے، مزید ایک اسکول کی پہلے ہے یہاں پہ بیکن، جی جی. اور اسی طرح واٹر فلٹریشن پلانٹس لگ رہے ہیں، اور اسپیڈ بریکرز، یہ ساری چیزیں ہو رہی ہیں. صحیح. ٹرانسپورٹ جو یہاں پہ آبادی بڑھے گی انشاءاللہ ٹرانسپورٹ کا بندوبست، کیونکہ بہت درینہ مسئلہ عام بندے کو آنے جانے میں بڑی مسائل ہیں، وہ ہو جائے گا انشاءاللہ. یہ بڑا مسئلہ، اور اس کے ساتھ ہاسپٹلائز کی ہاسپٹل تو یہاں پہ ہے، ٹھیک ہے، لیکن اس میں مزید بہتری وہ ایسا ہی ہے. ہاں. ٹھیک ہو گیا. آپ ایز اے چیئرمین ہاؤسنگ سوسائٹی کے اس کے جو رہائشیوں کے، آپ سمجھتے ہیں کہ یہاں پہ سیکورٹی معاملات جو ہیں وہ یہاں پہ لوگ محفوظ ہیں جو رہتے ہیں یہاں پہ؟
सिटी हाउसिंग में सिक्योरिटी मामला पहले से काफ़ी बेहतर हो गए हैं सही, और उनमें मज़ीद बेहतरी हो रही है और गुंजाइश भी मौजूद है। ठीक हो गया, सही। आखिर पे जो आपका ग्रुप है गुजरांवाला प्रॉपर्टी ग्रुप, इसके हवाले से बताएं कि ये आपने क्या सोच के इस कारोबार में आए और क्या आपका थीम था? ज़ाहिर है मैं कोई काम ऐसा देख रहा था जिसमें बंदे के पास टाइम भी हो, ठीक है। सोशल एक्टिविटीज़ के लिए भी। ज़ाहिर है बंदा कमाई करने के लिए तो दुनिया में सिर्फ नहीं आया, सही, तो उसमें फिर ये प्रॉपर्टी का काम शुरू किया और अल्हम्दुलिल्लाह अभी हमारा ये काम, उसमें काफ़ी और दोस्त भी ऐड हो गए हैं, तो मुझे अपने लिए ये बेहतर लगा। सही। तो यानी अब आने वाले वक्त में इसको वसअत दे रहे हैं, जी इंशाल्लाह वक्त के साथ साथ बढ़ रहा है काम। सिर्फ हाउसिंग सोसाइटी या दूसरी दीगर सोसाइटियों के साथ मिलकर भी कारोबार करने हाँ का ज़्यादातर सिटी हाउसिंग के अंदर ही है, इसके अलावा हम बाकी जगहों पे भी कर रहे हैं थोड़ा बहुत। करते हैं, जी जी, लेकिन फिलहाल आपका जो फोकस है वो वो सिटी हाउसिंग है। सिटी हाउसिंग है। जी जी। ठीक हो गया। अब जो आने वाला जो वक्त है, आप क्या समझते हैं कि सियासी तौर पर और समाजी तौर पर आप गहरी नज़र रखते हैं? जो मुल्की हालात है उसके ऊपर आप क्या समझते हैं कि जो हालात हैं इस वक्त, इसके ऊपर सियासी और समाजी शख्सियत के हवाले से क्या गवर्नमेंट को जो तहरीकें उसके ख़िलाफ़ चल रही हैं, अदम एतमाद की दूसरी, इसमें कामयाब होंगे लोग? फजूल तहरीकें हैं। मेरा तो ये राय है कि हर गवर्नमेंट को अपना 5 साल पूरे करने चाहिए सही है, ताकि वो शहीद ना हो दरमियान में। फिर वो कहते हैं हमें मौका नहीं मिला। सही, पीपी को मौका मिला था, काम नहीं किया, आउट हो गई। नून लीग को मौका मिला था, आउट हो गई। अब इनको भी 5 साल पूरे मिलने चाहिए ठीक है, और अगर नहीं करेंगे तो हम रिजेक्ट करेंगे ना। सही, हाँ जी, ये अपोजिशन को चाहिए था कि पेट्रोल के मतलब, खादों के मतलब, गुर्बत के मतलब, महंगाई के मतलब तहरीक चलाते हैं। सही, तो ये अदम एतमाद तो इनकी अपनी गेमें हैं सारी, सही, तो मैं तो इनकी इसके हक में ही हूँ। ठीक हो गया। अच्छा, अब आखिरी पे ये बताएं कि आप पैगाम को देना चाहें यहाँ की हाउसिंग सोसाइटी के लिए, लोगों के लिए, गुजरांवाला के बासियों के लिए और हाफजाबाद तहरीक के हवाले से इंतज़ामिया को। बस मैं तो लोगों के लिए ये है कि अपने हक के लिए जीना, अपने हक के लिए खड़े होना। अगर हम सारे इज्तिमाई तौर पे अपने हक के लिए खड़े होंगे तो इंशाल्लाह मसाइल सारे हल हो जाएंगे। सही, और इंतज़ामिया से ये है कि आप प्यार से बात सुन लिया करें। ज़रूरी नहीं है आपके लिए धरना देना पड़े या घेराव करना पड़े, तो फिर आप बाद में आपकी तरले और मिन्नतें फिर वक्त से पहले अगर काम कर लें तो बेहतर है। सही, और ओवरऑल यही मैसेज है कि हो मेरा काम गरीबों की हमायत करना, दर्दमंदों से, ज़ईफ़ों से मोहब्बत करना। तो हमारा काम भी यही है कि अल्लाह ने हमारी यही ड्यूटी लगाई है कि अपने काम के साथ साथ हमने इज्तिमाई मसाइल जो हैं वो लोगों के हल करने की कोशिश करनी है। सही, ठीक हो गया। बहुत शुक्रिया खालिद भाई, जज़ाकल्लाह। आपने अपना कीमती टाइम दिया। जी नाज़रीन, आज जो मेरे मेहमान थे खालिद महमूद चहल साहब, जो सियासी और समाजी और कारोबारी शख्सियत हैं गुजरांवाला की, और उनसे बातचीत आपको पसंद आएगी। और मुझे दीजिए इजाज़त, अगले प्रोग्राम तक के लिए अल्लाह हाफिज़।